صورت عطا فرمائے آئیے کوئی زبان کوئی لب خاموش نہ رہے بالکل صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیہ یا يا ابن حالا دا يا رو يا ابن حالا دا يا ابن حالا دا بہت ہی پیارا کلام کلام دائیں حلیمہ کی دوری بھی ہے اور اللہ پاک کا ذکر بھی مل کے ذکر کرنا ہے انشاءاللہ مزہ آئے گا ہاں گود چلے کے پاک سا دیا گود چلے کے پاک سا دیا میری اندر میں اللہ اللہ ہے اللہ اللہ ہے اللہ اللہ ہے ماشاءاللہ انتظامیہ نے محفل سجائی ہے تے شہر کی کہتا ہے محفل سجون والیا تینوں مبارکہ ہو دلیا محفل سجون والیا تینوں مبارکہ ہو دلیا محفل سجون والیا جانے والے یا تیرا مبارکہ
ਸਜਾਈਏ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਇਹ ਨਾਮ ਹੈ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਤੇ ਚੰਗਾ ਬਣਾ ਕੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਮੈਂ ਹੈ ਦਿਲ ਚ ਆਉਣ ਵਾਲਿਆ